बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, असेंबली में आज फिर एक क्लिप सामने आई। कोई अली हसन है, एमपीए, प्रोविंशियल असेंबली, सूबाई असेंबली के मेंबर हैं। मुराद अली शाह साहब के बारे में उनकी शान में जो कसीदे पढ़े हैं ना, तो ज़मीन से बारिश आसमान के ऊपर होने लगी। आसमान से पेड़ पौधे जो उल्टे लटकने लगे। जो इन्होंने उनकी तारीफें की हैं, मैं कहता हूं कि इंतहाई, यार कोई बंदा तुम्हारी पार्टी के अंदर पढ़ा लिखा, कोई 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 अक्ल और शऊर वाला कोई बंदा है कि अगर एमक्यूएम यानी कि अलहदा कौमी मूवमेंट के कारकुनान अगर बात कर रहे हैं कि कराची में ढक्कन नहीं है, सड़कें नहीं बनी हुई है, तो चीफ मिनिस्टर से और क्या बात करेंगे भाई? तुम्हारे बारे में बात करें कि भाई इसकी मूछें इतनी खूबसूरत क्यों है, चीफ मिनिस्टर साहब ये बताएं। ओ भाई, अजीब वो फिल्मों में देखते थे ना, साहब जरा शरीफ आदमी हैं लेकिन गुस्से के बड़े तेज हैं। इस वक्त साहब बहुत गुस्से में, कुछ माल पानी दे दो तो साहब जो है वो उनका मूड ठंडा हो जाएगा, सही हो जाएगा। वो वाला हिसाब किताब कर रहे हैं। चीफ मिनिस्टर से और क्या बात करें? 22-23 वजारतें लेके बैठा हुआ आपका चीफ मिनिस्टर खा गया पूरे सिंध को। सिंध के लिए आवाजें उठा रहे तुम लोग। क्या भाई, सिंध के लिए हम क्यों आवाजें उठाएं? आप सच्ची एक बात बताओ, ये इनसे बात कर रहा हूं, सिंधी भाइयों, आप लोग मेरी बात समझिएगा। ये साहब कह रहे हैं कि सिंध के लिए क्यों बात नहीं करते। आपके बकौल, आपकी पार्टी के बकौल, सिंध तो जो आपने जन्नत बना दी है, तो जहां कुछ हो नहीं रहा, सुकून है, हम उधर की बात क्यों करें भाई? सिंध में तो अमन है ना, शेर और बकरी एक ही घाट से पानी पीते हैं, ऐसे कंधे में गले में हाथ डाल के। तो जहां पर हालात सही है वहां की बात हम क्यों कर रहे हैं भाई? अगर आप कह रहे हैं कि कोई एमकेएम वाला या जमात इस्लामी वाला या पीटीआई वाला या पीएमएलएन वाला सिंध की बात करें, तो इसका मतलब है कि आप लोगों ने सिंध के हालात खराब किए हुए, सिंध में आप लोगों ने कोई डेवलपमेंट नहीं की। ढिठाई की इंतहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। मैं कहता हूं कि इस कदर कोई ढीठ लोग हैं कि शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। ये जो ढक्कन की जो तुम बात, मतलब इस बंदे ने बात की है कि आप की जगह मैं होता तो मैं तो इनकी जगह होता या कोई और होता तो आपके सर पे ढक्कन लगा देता। यार ये कोई बात करने की है? खुदा की कसम, मैं यार कभी कभी सोचता हूं मैं आ जाऊं सियासत में, लेकिन फिर मैं जो रगड़ा दूंगा ना, मैं अलिफ से लेके ये तक एक एक सियासतदान को रगड़ा दूंगा मैं, चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, चाहे, ठीक है, मैं सबको रगड़ा दूंगा फिर सही तरीके से। लेकिन मैं नहीं चाहता कि इस हराम पेशे में मैं आऊं, क्योंकि मैं सियासत को हराम समझता हूं। जो पाकिस्तान में सियासत चल रही है ये हराम है। आवाम का खून निचोड़ के रखा हुआ है हर तरीके से। बिजली, गैस, पानी, सड़कें, तालीम, सेहत, कोई शोबा सही नहीं। अल्लाह बख्श में एक जवान लड़के को दो डाकू, जो कि साफ नजर आ रहे सिंधी लड़के, लूटने के लिए आए। उसने बेचारे ने भागने की कोशिश की तो उसी वक्त उसको गोली मार दी, और उनकी शक्लें भी वाज़ेह हैं। अल्लाह बख्श गली नंबर 13 में, ये एहसनाबाद में जो कब्जा किया था, उस जगह पे, कब्जे की जमीन पे वो लड़का, मतलब क्या उम्र होगी उसकी? अब 17-18 साल, 19 साल उम्र होगी, इससे ज्यादा नहीं लग रहा वो मुझे। पता नहीं वो जिंदा है कि नहीं है। ये हालात कर दिया। हम अपने शहर को रोते हैं ना, बच्चे तो हमारे शहर में मरे हैं। सिंध में तो कोई ऐसी रिपोर्ट्स नहीं आई इतनी ज्यादा, जो आई हमने उस पर कंडेम भी किया। शायद एक दो। कराची में तो बर्बाद करके रख दिया आप लोगों ने, आपकी पार्टी ने। बहुत ज्यादा कराची से, कराची वालों से नफरत है। आप अपनी पूरी सिंध असेंबली जो है कराची से शिफ्ट करके लाड़काने, बल्कि गड़ी खुदा बख्श में लगा दें। जाइए, खुश रहिए। इस कदर तासुब है इन लोगों को महाजरों से। कोई मतलब हक और सच की बात करता है ना, वो इन लोगों को हजम नहीं होती। मैं यहाँ पूरी अलहदा कौमी मूवमेंट और जमात इस्लामी सबका मैं साथ दूंगा यहाँ पर, कि इन लोगों से सवाल करें सही तरीके से। मैं कहता हूँ हुकूमत वक्त जरा देख ले, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर देखें कि सिंध में जहालत का राज है। चोर डकैत
اور جاہل لوگ، نہ تعلیمی ان کے اندر کوئی انجیکشن لگایا ہوا ہے کہ پتہ چلے کہ آپ پڑھے لکھے ہیں. ارے یہ تو وہ ہے، وہ تو وہ ہے، وہ تو میں ہوتا تو میں یوں کر دیتا، وہ تو بڑے شریف آدمی ہے، ان کا باپ بھی. یار کم آن یار. ہاں کون بات کر رہے کہ مراد علی شاہ صاحب شریف آدمی نہیں ہے، یا ان کے والد صاحب کی کون بات کر رہے؟ مراد علی شاہ صاحب بہت شریف آدمی ہیں، لیکن کرپشن میں انہوں نے ریکارڈ قائم کر دیے ہیں، اور کبھی کسی کو دھوس دھمکی بھی نہیں دیتے، اتنے پیارے آدمی ہیں. آپ بھی بہت پیارے آدمی ہو گئے، آپ بھی ظاہر کرپٹ ہو جبھی اتنی تعریفیں کر رہے ہو، ورنہ کوئی اور ہوتا. میں کہتا ہوں واقعی میں یار پاکستان بڑا بد نصیب ملک ہے، اور ہم مہاجروں کی جو بد نصیبی ہے اور سندھیوں کی، پورا پاکستان کی قومی بد نصیب ہے ویسے تو جیسے حکمران ہیں، لیکن سندھ کی اور کراچی کی بھی میں بات بد نصیبی کی اس لیے کرتا ہوں کہ جو کراچی کے لوگ ہیں ان کے کچھ بھی کر لیں، سانپ کو دودھ پلانا اور ان لوگوں کو پالنا جو ہے نا، ہماری حکومت کو، سندھ کی حکومت پیپلز پارٹی کو ایک برابر ہے. سانپ شاید چھوڑ دے لیکن انہوں نے ڈسنا ہے ہر حال میں. آپ دیکھ لیں ٹاور والا جو فارم سائن کرا ہے نیا قانون، جس کی سوچ ایسی ہو وہاں کے، میں سوچتا ہوں میرے اندر جو یہ سندھ کے اندرونی جو شہر ہیں، گاؤں ہیں، وہاں میرے بھائی بہن کیسے رہتے ہوں گے، وہاں میری مائیں بیٹیاں کیسے رہتی ہوں گی، میرے بزرگ کیسے کس طریقے سے ان لوگوں کو جھیل لیں ہوں گے یار. میں ان سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ دیکھیں، ہم ٹک ٹاک پہ دیکھ رہے ہیں، فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں، یوٹیوب پہ بھی اب دیکھ رہے ہیں، سندھ کے لوگ بڑے جنگجو یہ اور وہ اور بہت بہادری کے قصے ہیں جس کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا. ٹھیک ہے، اگر اتنے بہادر ہیں تو یہ چودھری وڈیرے وغیرہ آپ پہ کیسے حکومت کر رہے ہیں؟ اٹھائیں ڈنڈا، اپنی پہچان کے آپ لوگ بھول گئے، اٹھائیں ڈنڈا اور خاتمہ کریں سارے جاگیرداروں کا. کیوں نہیں کرتے؟ ہم سارے سندھی مہاجر مل کے جو ہے نا اس ظلم کا خاتمہ کر سکتے ہیں، اور کوئی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، ہم لوگوں کو ہی مل کے کچھ کرنا پڑے گا میری بھائیوں بہنوں، کیونکہ یہ رونا جو ہونا جو ہے نا اس سے کچھ نہیں ہونے والا. عملاً سڑک پہ آنا پڑے گا، ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے، یہ سندھی کا، یہ مہاجر کا، اور پٹھان پنجابی سب پاکستانی ایک ساتھ جمع ہوں کراچی پریس کلب یا نمائش چورنگی پہ. یہ 10 محرم کے بعد کبھی کریں، کوئی بھی کرے، جو ہے نا عام آدمی کرے، یہ لیڈروں کے پیچھے نہیں جائیں. ان لیڈروں نے سالوں نے دیا کیا ہے؟ خود کھا کے گالم گلوچ کر کے بھاگ جاتے ہیں، لوٹ کھسوٹ کے. لڑتا کون ہے؟ آپ اور میں لڑ رہے ہوتے، جی اے بھٹو، جی اے فلانا. ان سے کچھ نہیں ہونے والا. ان خبیصوں کے چکر میں ہم لوگ جو ہے مر گئے آپس میں لڑ لڑ کے. نفرتیں پیدا کرنے والے یہ. ابھی ایک بھائی کا کمنٹ آیا تھا کہ پارسیوں کی اور سندھیوں کی زمینوں پہ آپ مہاجروں نے قبضہ کر لیا اور ان لوگوں کو نکالا ہے کراچی سے باہر. ذرا گوگل کیجئے گا کہ مہاجروں نے سندھیوں اور پارسیوں کی کون سی جائیداد پہ یا کن کن چیزوں پہ قبضہ کیا. اس پہ میں بھی تھوڑی دیر پہلے نقوی رپورٹس پہ لائیو کر چکا ہوں، وہ دیکھ لیجئے گا. ثبوت میں نے دکھا دیے کہ جھوٹ بول رہے ہیں. خدا کا واسطہ ہے، کس گدھے نے آپ لوگوں کو یہ سارے فساد پڑھائے ہوئے کہ بس یہ مہاجروں سے نفرت کرو. بہرحال اللہ ہی اس ملک کا حامی و ناصر رہے، اور عقل و شعور والے لوگ نکلیں، اپنے بھائیوں بہنوں سے بات کریں، اپنے بارے میں بتائیں، ان کے بارے میں اتحاد والی باتیں کریں، نفرتوں والی باتیں نہیں کریں. کیونکہ میں نے یہ چیز دیکھا ہے، کبھی بھی عقل اور شعور کی بات ہوتی ہے تو جاہل لوگ اٹھ کے آ جاتے ہیں اور وہ کہتے کہ یہ سی ایم صاحب بہت شریف آدمی ہے، کوئی اور ہوتا. مطلب آپ اس ٹائپ کے پیپلز پارٹی میں یہ یاد رکھ لیں، اگر آپ کا کبھی ان فیوچر، یا میرا، میں نے بھی طے کر لیا ہے، اگر خدا نہ خواستہ پیپلز پارٹی میں جوائننگ دینی پڑے اور میں ڈائریکٹ چھوٹی موٹی پوسٹ پہ تو نہیں، میں تو بڑی پوسٹ پہ جاؤں گا بھائی. اور میں بھی کرپشن کے ریکارڈ قائم کروں گا انشاءاللہ. بھائی کیوں بھائی، جب ان کے لیے معاف ہے تو ہمارے لیے بھی معاف ہونے چاہیے. ہم بھی اسمبلی میں کھڑے ہو کے جو ہے وہ کچھ بھی بکواس کریں گے سر نہ پیر. ٹھیک ہے، یہ لوگ کل بولیں گے کہ ناڑا جو ہے وہ قمیض کے کالر میں ڈلتا ہے، تو پیپلز پارٹی کے والے کہیں گے ہاں صحیح، بالکل صحیح کہہ رہا ہے، ناڑا یہیں ڈلتا ہے. واہ.